أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الحق والدين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا ایک اور بلند تر صلوات پڑھنے اللہ قرآن حکیم کے سورہ مبارکہ اسراء کی نویں آیت آپ حضرات کے سامنے مسلسل تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں اور یہ آیت ان آیتوں میں سے ہے جنہیں جوامع آیات یا غرر آیات میں شمار کیا جاتا ہے. اب یہ دو لفظیں ذرا مشکل تو ہیں مگر میں اس کی وضاحت کر دیتا ہوں. جو اہل علم ہیں اہل ادب ہیں ان کے لیے یہ لفظیں مشکل نہیں ہیں لیکن جوامع آیات ان آیتوں کو کہتے ہیں جن میں ایک ایسا مضمون سمویا ہوا ہے ایسا مضمون بیان کیا گیا ہے کہ تنہا وہ مضمون ایک لحاظ سے پورے قرآن مجید کے پیغام کا جامع ہے. غور فرما رہے ہیں اور اسی لحاظ سے اسے غرر آیات کہتے ہیں یعنی وہ آیتیں جو نہایت درخشاں ہیں روشن آیتیں. قرآن مجید کی ہر آیت روشن ہے مگر جس طرح اس نظام ہستی میں ہر چیز جو وجودی ہے وہ ذو مراتب ہے یعنی جتنی چیزیں آپ کو نظر آتی ہیں عالم ہستی میں اس میں مراتب ہیں. جس کی مشہور مثال کتابوں میں بھی ہے میں تقریروں میں بھی عرض کرتا رہا ہوں اور اس لیے وہ مثال تو دہرانی ہی پڑتی ہے. جیسے یہ روشنی ہے نور تو روشنی کی حقیقت روشنی کی ماہیت ایک ہے نیچر آف لائٹ ایک ہے لیکن آپ جانتے ہیں کسی بلب میں کم روشنی ہوتی ہے کسی میں زیادہ ہوتی ہے کسی میں بہت زیادہ ہوتی ہے. آپ اپنے شبستان راحت میں شب خواب بھی لگاتے ہیں تو وہ اس میں بہت کم روشنی ہوتی ہے ہلکی سی. نیچر آف لائٹ ایک ہی ہے. سائنس کی روشنی میں جو لائٹ کی ڈیفینیشن ہے جو نیچر آف لائٹ ہے وہ ایک ہے اس میں کوئی فرق نہیں ہے لیکن رتبوں میں
فرق ہے. اسی طرح وحی وحی ہونے کی حیثیت سے معتبر ہے, مقدس ہے, مگر آیتوں میں رتبے ضرور ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہنے ہیں, سبحان اللہ واہ واہ. واضح ہے, جس طرح اللہ کی طرف سے آنے والا ہر نبی نبی ہے, اللہ کی طرف سے جو بھی نبی آیا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا پیغام لے کر, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے منصب نبوت لے کر, عہدہ لے کر آیا ہے, پیغام لے کر آیا ہے, ہماری یعنی انسانوں کی ہدایت کے لیے آیا ہے, بس اس کا نبی ہونا کافی ہے کہ ہم اس کا احترام کریں. وہ ایک خاص عہدہ اور منصب ہے, واجب الاحترام ہے ہمارے لیے. مگر خود جو نبیوں کا سلسلہ ہے اس میں کیا سب برابر ہیں؟ خود ہم اپنی طرف سے کچھ کہیں تو ممکن ہے کوئی اعتراض کرے, لیکن قرآن مجید میں حق سبحانہ و تعالیٰ نے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خود اعلان فرما دیا ہے, تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض, وہ رسول وہ ہیں کہ جن میں سے بعض کو ہم نے بعض پر فضیلت دی ہے. جب وہ خود فرما رہا ہے کہ ہم نے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے, تو ہمیں یہ حق حاصل نہیں ہے کہ سب کو برابر قرار دیں. اور دست ادب جوڑ کے ایک جملہ کہہ کے آگے بڑھ جاؤں, علمی جملہ ہے, مناظرانہ نہیں. جب نبیوں کے معاشرے میں سب برابر نہیں ہیں تو نبی کے ساتھ رہنے والے سب کیسے برابر ہوں؟ سبحانہ و تعالیٰ کا, یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نظام ہے. ہر چیز میں جو وجودی حقائق ہیں اس میں مراتب ہیں, درجات ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خود یہ مراتب و درجات قرار دیے ہیں. تو جس طرح نور میں رتبے ہیں, اسی طرح جیسے رسالت میں مرتبے ہیں, اسی طرح قرآن مجید کی آیتوں میں مرتبے. اور یہ مراتب خود ارشادات پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, کی روشنی میں واضح ہیں. مثلا کسی مقام پر حضرت نے فرمایا کہ قرآن مجید کی سب سے عظیم آیت کون سی ہے, سب سے بافضیلت آیت کون سی ہے؟ آیت الکرسی ایک آیت ہونے کی حیثیت سے, آیت الکرسی کی بہت فضیلت ہے, بے پناہ. سوروں میں سب سے زیادہ فضیلت کس سورے کی ہے؟ اب دیکھیے, قبل اس کے کہ میں کچھ کہوں نیچے سے کچھ جواب آنے لگا, ذرا سا صبر سے کام لینا چاہیے, بہت بے صبری نہیں کرنی چاہیے. یہ فضیلتیں جو ہیں سوروں کی, یہ بھی مختلف حیثیتوں سے ہیں. آیتوں کی جو فضیلتیں ہیں اور مراتب ہیں, یہ بھی مختلف حیثیتوں سے ہیں. ایک اعتبار سے سب سے بافضیلت سورہ سورہ مبارکہ حمد ہے, سورہ فاتحہ, سورہ حمد. آپ ذرا غور کیجئے, اب بات آ گئی ہے, مجھے آج بیان نہیں کرنا تھا, اس وقت آ گئی بات تو عرض کر رہا ہوں. اب یہ نسخہ ہے روحانی لے کے جانا, اور روحانی نسخہ مادی کاغذ پہ نہیں لکھا جاتا, دل پہ لکھا جاتا ہے. معلومہ کوئی صاحب کہیں کاغذ سے لکھ دیجئے, یہ کاغذ اور یہ روشنائی اور یہ قلم, یہ کیا حیثیت ہے اس کی؟ دل پہ لکھ لیجئے یہ نسخہ کہ قرآن مجید کا یہ جو پہلا سورہ ہے, سورہ مبارکہ ہے حمد, سورہ مبارک ہے فاتحہ. یہ اس کے لیے کیا بیان ہوا ہے؟ سنتے رہتے ہیں آپ
کہ جو کچھ پورے قرآن میں ہے وہ سورہ حمد میں ہے، تو گویا سورہ رحمان بھی سورہ حمد میں ہے، سورہ یاسین بھی سورہ حمد میں ہے، سورہ مزمل بھی سورہ حمد میں ہے، سورہ واقعہ بھی سورہ حمد میں ہے، سورہ کوثر بھی سورہ حمد میں ہے، سورہ دہر بھی سورہ حمد میں ہے، سب سورے سورہ حمد میں ہیں، جو کچھ کل قرآن میں ہے وہ سورہ مبارک ہے حمد میں ہے۔ کتنی فضیلت ہے سورہ حمد کی۔ اور اسی اعتبار سے اب ایک لحاظ سے اور غور کیجئے، یہ تو میرا جملہ بہت مشہور ہے لیکن پھر بھی دہراتا رہتا ہوں، چونکہ ہم میں سے ہر شخص کسی نہ کسی بیماری میں، کسی نہ کسی مرض میں مبتلا رہتا ہے، اگر جسمانی مرض نہیں ہے تو کم سے کم کہیں نہ کہیں نفس میں کوئی نہ کوئی بیماری ضرور لاحق رہتی ہے۔ چونکہ یہ زمان و مکان جو ہے نا، یہ جو اسپیس ٹائم کمپلیکس ہے، یہ جو اس دنیا میں ہم جی رہے ہیں، یہ غبار آلود ہے، یہ خاک آلود ہے، یہاں بہت پولوشن ہے، بہت مشکل ہے کہ دامن کو دھبوں سے بچا لیا جائے۔ اور ہنر یہی ہے راستہ چلنے کا، اس سلیقے سے چلو کہ گرد اڑتی رہے مگر تمہارے دامن پہ جمنے نہ پائے۔ انسان کی رفتار اس کے شایان شان ہونی چاہیے نا، انسان کی رفتار، انسان سب سے بلند ہے نہیں ہے؟ چوپایوں سے بلند ہے زمین پر؟ رینگ کے چلنے والوں سے بلند ہے؟ فضا میں اڑنے والوں سے بھی بلند ہے؟ اب میں کیا عرض کروں، بے اختیار ایک شعر یاد آ رہا ہے اردو کے ایک کلاسیکی شاعر کا، اس میں بڑا اچھا پیغام ہے، اور وہ شعر یہ ہے کہ، اور مضمون شعر پہلے سمجھاؤں یا شعر ہی سنا دوں براہ راست، یہ بھی سوچنا پڑتا ہے، اس لیے کہ بعض بچے وہ ہیں جن کے لیے اردو مشکل ہے یا مضمون مشکل ہوگا، تعجب ہوگا یہ کیا بات ہے۔ کہنے والے نے کہا ہے کہ فرشتے سے بہتر ہے انسان ہونا، فرشتے سے بہتر ہے انسان ہونا، مگر اس میں لگتی ہے محنت زیادہ۔ فرشتے سے بہتر ہے انسان ہونا، مگر اس میں لگتی ہے محنت زیادہ۔ ایک اچھا انسان ہونا، ایک واقعی انسان ہونا، ایک سچا انسان ہونا کم رتبہ ہے؟ اگر ہمیں ہمیشہ یہ لحاظ رہے کہ ہم انسان ہیں، اللہ نے ہمیں انسان بنایا ہے، اللہ نے ہمیں اس دنیا میں انسان بنا کے بھیجا ہے، اگر یہ لحاظ رہے تو انسان کبھی کوئی اوچھی حرکت کر ہی نہیں سکتا۔ اور فرما رہے ہیں آپ، صرف انسان ہونے کا خیال ہو تو انسان کا رتبہ بہت بلند ہے۔ انسان کے شایان شان جو رفتار ہے وہ ایسی ہونی چاہیے کہ گرد اڑتی رہے، غبار اٹھتا رہے، آندھی چلتی رہے، طوفان اٹھتا رہے، مگر آپ کے دامن پہ گرد بیٹھنے نہ پائے۔ بہرحال، تو اب بات سے بات نکلتی چلی جا رہی ہے، عرض کرتا چلا جا رہا ہوں، میں تو یہ کہہ رہا تھا کہ ہم میں سے ہر ایک کا نفس جو ہے کچھ نہ کچھ اس میں مشکلات ہوتی ہیں، ہوتی ہیں۔ اب مثلا پھر ایک شعر یاد آ گیا مرزا دبیر علیہ الرحمہ کا، مرزا دبیر علیہ الرحمہ نے فرمایا ہے کہ دل صاف ہو کس طرح کہ انصاف نہیں ہے، دل صاف ہو کس طرح کہ انصاف نہیں ہے، انصاف ہو کس طرح کہ دل صاف نہیں ہے۔ زندہ باد۔
تو اب کچھ نہ کچھ ہر ایک کے ساتھ پریشانی ہوتی ہے. آپس میں دو بھائیوں کے درمیان تقدر خاطر ہوتا ہے, کبھی والدین اور اولاد کے درمیان تقدر خاطر ہو جاتا ہے, عزیزوں میں, رشتہ داروں میں, دوستوں میں تقدر خاطر ہو جاتا ہے. اس سب کا علاج کیا ہے؟ جسمانی علاج سے لے کر نفسانی بیماریوں کے علاج تک پیغمبر اکرم شفیع المذنبین اور طبیب الہی حضرت ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ یہ سورہ حمد, سورہ فاتحہ, سورہ شفا ہے. یہ ہمارے جوان بچے, بوڑھے بزرگ, ہماری مائیں, بہنیں, خواتین سب جہاں تک سن رہی ہیں, اسے یہ نسخہ دل پر لکھ لیں. کس نے کہا ہے؟ رسول پاک نے کہا ہے. کیا کہا ہے؟ سورہ حمد, سورہ فاتحہ, سورہ شفا ہے. اور جسمانی آلام, جسمانی دکھ درد سے لے کر نفسانی دکھ درد تک ہر بیماری کے لیے شفا ہے. تو یہ ایک بات ہوئی سورہ حمد کی فضیلت. اس کے بعد ایک چیز کی طرف اور توجہ فرمائیے کہ قرآن مجید میں 6000 سے زیادہ آیتیں ہیں, مگر نماز میں جو روزانہ پڑھنے کے لیے واجب ہے, اور روزانہ ایک مرتبہ نہیں بلکہ روزانہ 5 مرتبہ, یہ حکم شرعی ہو جاتا کہ بھائی کہیں سے بھی قرآن مجید کا تھوڑا سا حصہ ضرور پڑھ لیا کرو. سب کلام الہی تو ہے, یہ نہیں کہا گیا نا. کیا کہا گیا؟ ہر سورے میں نماز صبح 2 رکعت ہے تو دونوں رکعتوں میں, نماز ظہر 4 رکعت ہے تو شروع کی دونوں رکعتوں میں, نماز عصر 4 رکعت ہے تو شروع کی دونوں رکعتوں میں, نماز مغرب 3 رکعت ہے تو شروع کی دونوں رکعتوں میں, نماز عشاء 4 رکعت ہے تو شروع کی دونوں رکعتوں میں, اور اگر تمام رکعتوں میں بھی پڑھی جائے تو فضیلت کی بات ہے. یعنی نماز کی ہر رکعت میں پورے قرآن میں سے بطور خاص سورہ مبارکہ فاتحہ, سورہ حمد کا پڑھنا واجب اور مستحب قرار دیا گیا. کس لیے؟ خود یہ بات بتانے کے لیے کافی ہے کہ کتنی اہمیت ہے اس سورہ کی, کیا عظمت ہے اس سورہ کی, کیا تاثیر ہے اس سورہ کی, کیا نورانیت ہے اس سورہ کی. اور ہمارے یہاں تو اس کی اپنی فضیلت ہے, سورہ انا انزلنا کی اپنی فضیلت ہے, سورہ اخلاص, سورہ توحید یعنی سورہ قل ہو اللہ احد, اس کی اپنی فضیلت ہے. تو تمام سوروں اور آیتوں کی اپنی اپنی فضیلتیں ہیں, یہ مختلف زاویوں سے ہیں. اسی اعتبار سے آیتوں میں ترتیب ہے, تو یہ آیت بھی ان آیتوں میں سے ہے. اب ظاہر سی بات ہے آیتوں میں جو ترتیب ہے وہ آیت جسے آیت نور کہتے ہیں, وہ آیت جسے آیت تطہیر کہتے ہیں, وہ آیت جسے آیہ ولایت کہتے ہیں, وہ آیت جسے آیہ اکمال دین کہتے ہیں, یہ تمام آیتوں کی اپنی اپنی عظمتیں ہیں. ان اس فہرست میں جو جوامع آیات الہیہ ہیں ان میں سے ایک آیت یہ ہے جو میں آپ کے سامنے روزانہ تلاوت کر رہا ہوں. ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم ویبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات ان لهم اجرا کبیرا. بے شک, بتحقیق, سچ یہ ہے, حقیقت یہ ہے کہ یہ قرآن, توجہ رکھیے گا لہجے پر, قرآن تو ایک ہی ہے نا, ایک سے زیادہ تو نہیں ہے. قرآن سے جو پہلے آیت کتابیں آئیں ان کے نام تو یاد ہوں گے نا, انجیل ہے, توریت ہے, زبور ہے, صحف انبیاء ہیں. قرآن تو کسی کتاب کا نام نہیں ہے, نہ اس سے پہلے کسی کتاب کا نام قرآن ہے, نہ اس کے بعد کسی کتاب کا نام قرآن ہو سکتا ہے, اس لیے کہ وحی کا دروازہ بند ہو گیا, نبوت کا سلسلہ ختم ہو گیا. ہمارے حبیب اور حبیب الہی
حضرت محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین ہیں. نبوت ان پر ختم ہو گئی, اس کے بعد نبوت کا سلسلہ باقی نہیں ہے. اور مہر ختم نبوت کا نام, دیکھیے جتنی عظیم دستاویز ہوتی ہے اس پر اتنی مہریں ہوتی ہیں. سبحان اللہ, جتنی عظیم دستاویز ہوتی ہے اس پہ اتنی ہی مہریں ہوتی ہیں. اب مقام ختم نبوت پر ایک مہر نہیں, اللہ نے 12 مہریں لگائی ہیں. حضرت امیر المؤمنین امام المتقین سید الاولیاء علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام سے لے اور حضرت خاتم الائمہ حضرت صاحب الزمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف تک اپنی جگہ ایک مہر ختم نبوت ہے. جب تک عالم بشری علی کو امام مانتا رہے گا ختم نبوت میں شک نہیں کر سکتا. جب تک عالم بشری حسن کی امامت کا قائل رہے گا ختم نبوت میں شک نہیں کر سکتا. جب تک حسین ابن علی سامنے رہیں گے ختم نبوت میں شک نہیں ہو سکتا. اگر کہیں ختم نبوت کا عقیدہ خطرے میں آیا ہے تو وہاں جہاں امامت کا عقیدہ نہ تھا. ہمیں تو کبھی شک ہی نہیں ہوا, کوئی مسئلہ ہی نہیں آیا سامنے ختم نبوت کا. جہاں علی موجود ہوں, حسن موجود ہوں, حسین موجود ہوں, زین العابدین موجود ہوں, امام باقر موجود ہوں, امام صادق موجود ہوں, جہاں علم و عرفان و عصمت و طہارت کا یہ سلسلہ موجود ہو وہاں شک کا گزر بھی نہیں ہو سکتا. تو ان میں سے ہر ایک اپنی جگہ ختم نبوت کی مہر ہے, ختم نبوت ہے. ابھی میں کہیں گفتگو کر رہا تھا تو میں نے عرض کیا کہ حضرت سید الشہداء امام ابو عبداللہ الحسین علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں میں نے کبھی یہ مصرع کہا تھا, ایسے ہی برسر منبر مصرع ہو گیا تھا کہ دلیل ختم نبوت ہے ذات پاک حسین. آپ آقا حسین کو کیا سمجھتے ہیں؟ دلیل ختم نبوت ہے. تو بہرحال یہ درمیان میں بات آ گئی. میں تو عرض یہ کر رہا تھا کہ قرآن مجید میں 6000 سے زیادہ آیتیں ہیں, مگر ان میں سے خصوصیت کے ساتھ اس سورے کو اہمیت دی گئی. تو یہ ایک سلسلہ ہے مراتب کا, اور اس میں یہ جو آیت کریمہ ہے ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم, تو قرآن تو ایک ہے, نبوت ختم ہو گئی, تو پھر اس قرآن کے ساتھ ھذا کیوں لگا ہوا ہے؟ ان ھذا القرآن, بے شک یہ قرآن, اس ھذا کی کیا معنویت ہے؟ یہ اشارہ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ قرآن ہے نا. جو علوم بلاغت میں درک رکھتے ہیں ان کے لیے کوئی بڑی مشکل نہیں ہے, مگر اس طرح کے سوالات ابتدا میں طالب علموں کے ذہنوں میں آ جاتے ہیں, اور جہاں سوالات آتے نہیں ہیں وہاں سوالات پیدا کر دیے جاتے ہیں. تو یہ یاد رکھیے کہ تشبیہ کے طور پہ عرض کر رہا ہوں, کائنات میں ایک ہی قرآن ہے, ایک سے زیادہ نہیں ہے, مگر یہاں اس آیت میں کہا گیا ان ھذا القرآن, بے شک یہ قرآن. اسی طرح خدا کی قسم ابو طالب کا بس ایک ہی بیٹا ہے جس کا نام علی ہے, نا
ना कुरान का कोई बदल है ना अली का कोई बदल। कुरान भी बेनज़ीर है, अली भी बेनज़ीर, मगर मिंबर ग़दीर पर पैगंबर ने क्या कहा था, मन कुंत मौला फहादा अली अल اچھا تو بھائی یہ کیوں کہا تھا، یہ ہذا کی معنویت کیا ہے؟ دیکھیے یہ علمی مسائل ہیں، یہ دقیق علمی مسائل بھی ہیں، جو لوگ درسگاہوں میں بیٹھ کر تفسیر قرآن پڑھتے پڑھاتے ہیں، سبق سبق، درس درس، ورق ورق، آیت آیت، کلمہ کلمہ، وہ ہر آیت کی نحوی تفسیر، صرفی تحقیق، بلاغی تفسیر و تبیین، ایک ایک لفظ کو بیان کرتے ہیں، یہ لفظ یہاں کیوں ہے، اس کی حیثیت کیا ہے، اس کی معنویت کیا ہے، اس کا پس منظر کیا ہے، اس کے فوائد کتنے ہیں۔ تو یہ علمی بحثیں بھی ہیں جو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ آپ تک منتقل ہو جائیں اور آپ کا ذہن علمی بحثوں سے مانوس ہو جائے۔ تو ہمیشہ ہذا یا ذالکا صرف اس لیے نہیں آتا کہ کوئی چیز ایسی ہے جو ایک سے زیادہ ہے اور اس میں سے کسی کو معین کرنا ہے یا کسی چیز کی طرف اشارہ کرنا ہے، ایسا نہیں ہے۔ جیسے قرآن مجید شروع ہوا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، ذالک الکتاب لا ریب فیہ، تو یہ کون سی کتاب ہے؟ وہ کتاب۔ یہاں وہ کیوں لایا گیا کلمہ؟ یہ ذالکا کس لیے ہے؟ اسی طرح یہاں ان ھذا القرآن، یہ قرآن، یہ وہ اور یہ، اس کی کیا معنویت ہے؟ واضح ہے۔ یہاں بھی پھر ایک، اب واقعے سے واقعہ ذہن میں آ جاتا ہے تو کیا کروں، قرآن مجید کی ایک آیت ہے اور وہ آیت یہ ہے، سورہ مبارکہ یاسین کی 12ویں آیت ہے، اِنَّا نَحْنُ نُحْيِي الْمَوْتَى وَنَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا وَآثَارَهُمْ وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ۔ کہتے ہیں جب یہ آیت نازل ہوئی، یہ روایت میں نے پڑھی ہے کتاب میں اس لیے عرض کر رہا ہوں، جب یہ آیت نازل ہوئی تو اصحاب میں سے ایک صاحب کھڑے ہو گئے، ان کا، یا رسول اللہ، یہ پوری آیت ہماری سمجھ میں تو آ گئی مگر ایک بات سمجھ میں نہیں آئی، اور وہ یہ کہ یہ امام مبین سے کیا مراد ہے؟ وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي امام مبین، اور خود ہی فوراً اس کا جواب بھی دینے لگے، یعنی خود ہی سوال کیا اور خود ہی جواب دینے لگے، کیا یا رسول اللہ اس سے مراد توریت ہے؟ ذرا اس مکالمے کا اگر تجزیہ کیجئے، اب روایت تو یہیں تک ہے، اب تجزیہ کیجئے، سرکار آپ پیغمبر خاتم پر ایمان لا چکے ہیں تو توریت کی یاد کیوں آ رہی ہے؟ نزول قرآن کا سلسلہ جاری ہے، اب توریت کس لیے یاد آ رہی ہے؟ حضور نے کہا لا، نہیں، اب پھر کیا انجیل مراد ہے؟ اب میں کیا تبصرہ کروں؟ حضور نے کہا اللہ، نہیں، کہا پھر کیا قرآن مراد ہے؟ اللہ اکبر، جو روایت میں نے اپنی آنکھوں سے پڑھی ہے، اس میں یہاں بھی ہے، آپ نے فرمایا اللہ، نہیں، اور فوراً فرمایا وہ دیکھو جو آ رہا ہے۔ ابی طالب، وہ ہے امام مبین۔ بس افسوس یہی ہے، 1400 برس گزر گئے، نہ اس وقت امام مبین سمجھ میں آیا تھا، نہ آج تک امام مبین سمجھ
اگر انسان اس امامت کو سمجھ لے اور امام مبین تک پہنچ جائے تو سارے مسئلے حل ہو جائیں۔ بہرحال میں تو ابھی صرف عرض کر رہا ہوں، یہ اور وہ ایک ہی تو تھے، علی بے نظیر۔ تو جب موقع ہوا کہا دیکھو وہ علی امام مبین ہے، جب موقع ہوا تو کہا دیکھو یہ علی مولا ہے۔ اسی طرح قرآن مجید کے لیے کہیں کہا گیا ذالک الکتاب لا ریب فیہ، وہ کتاب وہ ہے جس میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے۔ کہیں گے ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، دیکھو بے بتحقیق یہ قرآن وہ ہے جو ہدایت کرتا ہے سب سے سیدھے راستے کی طرف، نہ یہاں نہ وہاں، وہ اشارے کے لیے نہیں ہے۔ اب یہ علم بلاغت میں واضح ہے، کبھی کبھی ھذا یا ذالک عظمت کے اظہار کے لیے ہوتا ہے۔ اب یہ ایک نقطہ ہے، محسوس مانوس نقطہ ہو جائے گا، آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، صرف ذہن کو منتقل کرنا ہے۔ کہ مثلا یہاں ایک 10-12 حضرات موجود ہوں جو سب کے سب دعویٰ کرتے ہوں کہ میں شاعر ہوں، اور کسی شخص کو معلوم ہو کہ بھئی اس میں سے ایک صاحب واقعی سچے پورے مکمل استاد شاعر ہیں، باقی 2-3 حضرات وہ ہیں جو شاعر تو ہیں مگر اس پائے کے نہیں ہیں، ابھی مکمل نہیں ہیں، کچھ وہ ہیں جو اصلاً شاعر ہی نہیں ہیں، متشاعر ہیں۔ اردو میں تو دو ہی لفظیں آئی ہیں، اور یہ دو لفظیں جو ہیں وہ عربی سے آئی ہیں، شاعر اور متشاعر۔ عربی میں تو اور رتبے بہت سے بنا دیے گئے ہیں، شاعر، متشاعر، شعرور، شویعر، موال، یہ سب رتبے بنا دیے گئے، اس لیے کہ بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو صرف تکبندی کرتے ہیں مگر سمجھتے ہیں کہ شاعر ہے۔ بس شاعری معلوم ہے، شاعری کسے کہتے ہیں؟ اگر یہ جملہ یاد رہ جائے، شاعری انسانی رفعتوں کی جمالیاتی جستجو کا نام ہے۔ شاعری انسانی رفعتوں کی جمالیاتی جستجو کا نام ہے۔ شاعری معمولی فن تھوڑی ہے، شاعری کی قدردانی محمد اور آل محمد علیہم الصلاۃ والسلام نے کی ہے۔ تو بہرحال اب مثال یہی کہ 10-12 حضرات ہیں، سب دعوے دار ہیں کہ شاعر ہیں۔ اب جو واقعی شاعر شناس اور شعر شناس ہے، مثال ہے تقریب ذہن کے لیے، وہ کھڑا ہوگا اور جو واقعی شاعر ہوگا اس کے لیے کہے گا یہ شاعر وہ ہے جس پر اس ملک کو ناز ہے۔ اب یہاں لفظ یہ جو ہے نا، وہ اشارے کے لیے نہیں ہے، وہ اس شخص کی عظمت کو بیان کرنے کے لیے، یہ اشارہ بھی تعظیم کے لیے ہے، تکریم کے لیے ہے، تشریف کے لیے ہے، رتبہ ظاہر کرنے کے لیے ہے، اس کے کمال کو ظاہر کرنے کے لیے ہے۔ اسی طرح وہاں ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اور یہاں ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، اس قرآن کی عظمت کو ظاہر کرنے کے لیے ہے۔ اب یہیں پہ ٹھہر کے کل کی تقریر سے ایک جملہ مربوط کر دوں، کل میں کیا عرض کر رہا تھا کہ ترجمہ آسان نہیں ہے، تو اب جو عام آدمی ہے وہ تو انا اور ھذا اور القرآن دیکھ کے ترجمہ کر دے گا، اور اس سے پوچھے کہ یہ ھذا سے مراد کیا ہے یہاں پر، یہ ھذا کی ضرورت کیا ہے یہاں پر، کیا ضرورت ہے، یہ سب مسائل ہیں یا نہیں ہیں۔ بہرحال گفتگو کو آگے بڑھاؤں کہ یہ جو قرآن مجید کی آیت ہے ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، بے شک یہ عظیم قرآن وہ ہے جو ہدایت کرتا ہے سب سے سیدھے راستے کی طرف۔ اب یہ میں 3 دن 4th دن ہے روز یہی ترجمہ سنا دیتا ہوں آپ کو، سب سے سیدھے راستے کی طرف۔ ایک مشکل اور ہے، اقوام کے معنی کیا ہیں؟ واقعی اس کا ترجمہ سب سے سیدھا ہے، بس اور بھی کوئی ترجمہ ممکن ہے؟ اب یہ بہت سنگین بحث ہے، مجھ سے روز کہا جا رہا ہے آپ سنگین نہ بحث کیجئے، کچھ لوگ کہتے ہیں خوب سنگین بحث کیجئے، دونوں طرح کی فرمائشیں آ رہی ہیں۔
اور ظاہر ہے مجھے احساس ہے کہ مجمع میں دانشور حضرات بھی ہیں، دانشمند بھی ہیں، اور وہ لوگ بھی ہیں کہ جو مزدور طبقے سے تعلق رکھتے ہیں، علمی بحثوں سے سروکار نہیں رکھتے. لیکن ہماری کوشش یہ ہے اور ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہر شخص بقدر ظرف کچھ نہ کچھ پیام لے کر جائے. تو توجہ فرمائیے کہ اقوم یہ جو لفظ ہے، الف یعنی حمزہ، قاف واو میم، اقوم کے کیا معنی ہے؟ کبھی کبھی یہ بالکل نئی بحث ہے، بالکل اچھوتی نئی بحث، اس سے پہلے یہ بحث نہیں آئی ہے آپ کے سامنے، اور میں نہایت عاجزی سے انکسار سے عرض کر رہا ہوں. عطائے مکتب اہل بیت ہے، اپنے اوپر ناز نہیں کر رہا ہوں، لیکن اس فقیر سے پہلے یہ بحث کسی نے نہیں کی. کئی اعتبار سے معانی کی قسمیں کی جا سکتی ہیں، جس میں سے ایک یہ قسم ہے کہ کچھ معنی ہوتے ہیں بسیط، کچھ ہوتے ہیں تہدار مرکب، کچھ ہوتے ہیں بسیط معنی سادہ معنی، اور کچھ ہوتے ہیں معنی وہ ہوتے ہیں، مفہوم وہ ہوتا ہے جس میں بہت سے ڈائمنشنز ہوتے ہیں، بہت سے ابعاد ہوتے ہیں، بہت سی جہات ہوتی ہیں، بہت سی تہیں ہوتی ہیں، بہت سی پرتیں ہوتی ہیں. ایک معنی میں بہت سی تہیں اور پرتیں ہوتی ہیں. اسی لیے حوزہ علمیہ قم کے عظیم الشان مجتہد اور فقیہ اور فلسفی اور عارف جناب آیت اللہ العظمہ شیخ جوادی آملی نے اپنے تفسیر درس میں ایک جملہ کہا تھا، وہ جملہ دہرا رہا ہوں تاکہ میری بات میں ایک گواہ کے طور پر، ایک شاہد کے طور پر، ایک سند کے طور پر وہ جملہ آپ لے کر جائیں. فرمایا کہ عربی کے بعض الفاظ ایسے ہیں جن کا ترجمہ فارسی میں بھی ممکن نہیں ہے، یعنی ایک لفظ کا بدل کوئی ایک لفظ آ جائے ممکن نہیں ہے. کچھ آج سنگین ہو رہی ہے بحث، ہونے دیجئے، کچھ ذرا سا یہ بحث جو ہے مشکل ہے، ہونے دیجئے. عام طور پہ کیا ہوتا ہے، ٹرانسلیشن، انواد، ترجمہ، ایک لفظ کے مقابلے میں ایک لفظ رکھ دیتے ہیں آپ. انگریزی کا لفظ واٹر ہے، اس کا ترجمہ اردو یا ہندی میں کریں گے تو کیا کہیں گے؟ پانی. لفظ کے بدلے میں لفظ رکھ دیا. مین، اس کے مقابل میں آدمی، انسان یا مرد، ٹھیک ہے نا. ٹری، اس کے مقابلے میں درخت یا پیڑ، ٹھیک ہے نا. بعض مفہوم ایسے ہوتے ہیں کہ وہ مفہوم بڑے مفہوم ہوتے ہیں، اور ایک لفظ عربی کا ایسا ہے کہ جس کے برابر میں کوئی ایک لفظ رکھا نہیں جا سکتا. یعنی کسی ایک لفظ کے لیے، ایک لفظ کے لیے نہ جانے کتنے صفحے لکھے جائیں تب اس ایک لفظ کا مفہوم ادا ہو. یہ ہے عربی زبان کی خصوصیت. ان الفاظ کی فہرست اگر بنائی جائے، توجہ رکھیے گا عزیزان گرامی، میں کیا سبھی کہتے ہیں کہ یہ مجلسیں جو ہیں یہ مدرسہ اہل بیت ہے، یہ درسگاہ حسینی ہے، تو یہاں علمی اور سنگین بحثیں ہونی چاہیے تاکہ آپ کا ذہن مانوس ہو ان بحثوں سے. عربی زبان کی خصوصیتوں میں بہت سی خصوصیتیں ہیں، لیکن ایک خصوصیت خاص کیا ہے کہ اس کے بعض الفاظ ایسے ہیں کہ دنیا کی کسی زبان میں اس لفظ کا بدل موجود نہیں ہے. جیسے یہ مثالیں دی کہ واٹر کی جگہ پانی رکھ دیا، پانی کی جگہ واٹر رکھ دیا. عربی کے بہت سے الفاظ ایسے ہیں، بعض نہیں، بہت سے کلمات، بہت سے الفاظ، بہت سے ورڈز، بہت سے شبد قرآن کے ایسے ہیں جن کا کوئی ایک شبد کسی دوسری زبان میں نہیں ملے گا آپ کو کہ آپ بدل دیں، ممکن نہیں ہے جب تک کہ نہ جانے کتنے صفحے نہ لکھے جائیں. یعنی ایک لفظ کی کو سمجھنے کے لیے نہ جانے کتنے صفحے، کتنے پیجز، کتنے پنے، کتنے ورق لکھنے پڑیں گے، اور کتنی دیر بیان کرنا پڑے گا. ان
الفاظ میں سے ایک لفظ یہ ہے جسے اقوم کہا گیا ہے یہاں پر. تو تین دن تو میں سناتا رہا آپ کو وہ ترجمہ جو دوسروں نے کیا ہے کہ قرآن بلاتا ہے اس راستے کی طرف جو سب سے سیدھا ہے. یہ آپ کو مل جائے گا بازار میں چھپے ہوئے جو ترجمے ہیں ان میں مل جائے گا ترجمہ. یہ آج سے میں نے یہ بحث قائم کر دی اب آپ کے سوچنے کے لیے کہ یہ چار چھ دن جو باقی ہیں اگر میں صرف لفظ اقوام کی تشریح کرتا رہوں تو مجلسیں ختم ہو جائیں گی, تشریح مکمل نہیں ہو پائے گی. اور ظاہر میں یہ کوشش بھی نہیں کروں گا. میں تو پہلے دن کیا کہا تھا, میں تو پیاس بھڑکا رہا ہوں, شوق پیدا ہو جائے آپ میں, آپ خود گھر جائیں تو صرف خواب راحت میں یا خواب غفلت میں مبتلا نہ ہو جائیں. خدا کی قسم ہر گھر میں کچھ کتابیں ضرور ہونی چاہیے, ہر گھر میں, ہر گھر میں ایک چھوٹی سی لائبریری ہونی چاہیے, ہر گھر میں ایک چھوٹی سی مسجد ہونی چاہیے. ہر گھر میں, مسجد سے مراد یہ ہے شرعی مسجد نہیں, مسجد سے مراد یہ کہ ہر گھر میں ایک خاص جگہ مخصوص ہونی چاہیے نماز پڑھنے کے لیے. وہ جگہ مخصوص ہو کہ یہاں سب اٹھیں گے نماز پڑھیں گے, جسے نماز پڑھنا ہوگا یہاں پڑھیں گے. اور یہ فقیر ایک بات اور کہتا ہے, بہت کئی برس پہلے جملہ کہا تھا میں نے, ہر مومن گھر میں ایک نہ ایک عالم سجا ہوا پورے سال رہنا چاہیے. اس جملے کا جواب نہیں, یہ بدعت نہیں ہے, یہ شرک نہیں ہے, یہ بدعت نہیں ہے. اس یہ عالم پہچان ہے مکمل قوت ایمان کی. قوت ایمانی کی پہچان ہے علم. ہر گھر میں, ہر مومن گھر میں, ہر عزادار گھر میں ایک علم سجا ہوا پورے سال کے سال ہونا چاہیے. اچھا کہہ تو دیا میں نے, آپ کیا سمجھتے ہیں میری جان آفت میں نہیں پڑے گی یہ جملہ کہہ کے؟ میری بھی مشکل یہ ہے کہ ایک طرف وہ گروہ ہے جو مجھے غالی کہتا ہے اور ایک طرف وہ گروہ ہے جو مجھے مقصر کہتا ہے. اور میں اعلان کر چکا کہ حقیقت یہ ہے, سچائی ہے کہ روئے زمین پر جتنے ہیں یا قاصر ہیں یا مقصر ہیں, یا قاصر ہیں, یاد رکھنا یہ کوئی مبالغہ نہیں, یا قاصر ہیں یا مقصر. روئے زمین پر خدا کی قسم کون فرزند آدم ہے جو یہ دعویٰ کر سکے, یا کون دختر حوا ہے جو یہ دعویٰ کر سکے کہ وہ محمد کو, علی کو اور فاطمہ کو پہچان سکتی ہے؟ کون ہے جو کہہ سکے کہ ان کی معرفت کا حق ادا کر سکتا ہے یا معرفت کا حق ادا کر سکتی ہے؟ ممکن نہیں ہے. ممکن نہیں ہے کہ معنی یہ ہے کہ قاصر ہیں. اور پھر کون ہے جو یہ جرات کر کے کہہ سکتا ہے کہ ہم ان کی اطاعت کا حق ادا کر سکتے ہیں؟ اور اگر اطاعت کا حق ادا نہیں کر سکتے تو اس کے معنی یہ ہے کہ مقصر ہیں. خالی تقریروں سے یا شاعری سے تھوڑی حق ادا ہوتا ہے. نہ تقریروں سے حق ادا ہوتا ہے نہ شاعری سے حق ادا ہوتا ہے. معرفت ہونی چاہیے اور معرفت کے برابر علم. بات جتنا علم ہو اس کے ہم وزن, اس کے برابر عمل ہونا چاہیے. جتنا علم ہو اس کے ہم وزن, اس کے برابر عمل ہونا چاہیے. اور جتنا عمل کرنے کا حوصلہ ہو اتنا ہی علم حاصل کرنا چاہیے. بغیر
علم کے عمل کار عبس ہے اور بغیر عمل کے علم واہمہ ہے, واہمہ. بہرحال اب بات پھر وہاں واپس آ جاؤں کہ بہت سے الفاظ اور کلمات ایسے ہیں قرآن مجید میں کہ جن کا بدل ممکن نہیں ہے. جیسے خود آیت اللہ جوادی عاملی نے جو مثال دی تھی وہ کون سی مثال تھی, آپ کے لیے تعجب خیز ہوگی یہ مثال. قرآن مجید میں لفظ کریم آیا ہے کئی جگہ, کریم, کاف رے یہ میم, کریم. بہت سے لوگوں کا نام ہوتا ہے کریم, کریم اللہ, کریم الدین, محمد کریم, کریم احمد. یہ لفظ کریم جو ہے اس کی تفسیر میں آیت اللہ جوادی عاملی نے فرمایا کہ پوری فارسی زبان میں کوئی ایک لفظ موجود نہیں جو کریم کا بدل ہو سکے. اب میں کیا کروں, وقت گزرا جا رہا ہے اور بحث پھیلتی جا رہی ہے. لفظ کریم کتنا عظیم مفہوم اس میں پوشیدہ ہے, اور اس کی عظمت اور تہداری کو سمجھنا ہو تو بس تیزی سے مثال کے طور پر ذہنوں کو, دلوں کو جھنجھوڑتے ہوئے اور آپ کی پیاس کو برنگیختہ کرتے ہوئے آگے بڑھنے کے لیے کہوں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ناموں میں سے بھی یہ ایک نام ہے الکریم, ہے یا نہیں؟ اور آپ جب نبی کا تذکرہ کرتے ہیں تو کہتے ہیں نبی کریم, تو آخر اتنی تہداری تو ہے اس لفظ میں کہ یہ خدا کے لیے بھی استعمال ہو سکتا ہے, نبی کے لیے بھی استعمال ہو سکتا ہے. اچھا ایک ہی لفظ ہے, خدا کے لیے بھی استعمال ہو سکتا ہے, نبی کے لیے بھی استعمال ہو سکتا ہے, اور باقاعدہ استعمال کرنے والے استعمال کرتے ہیں مگر شرک کا تصور نہیں آتا. اللہ بھی کریم ہے, نبی بھی کریم ہے, میرا مولا بھی کریم ہے, علی بھی کریم ہے, زہرا بھی کریم ہے, حسین بھی کریم ہے. اور جس طرح لفظ کریم اللہ کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے, نبی کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے, اسی طرح خود اللہ نے اور نبی نے کہا دیکھو یہ لفظ مولا جو ہے یہ ایسا ہے, اللہ بھی مولا ہے, رسول اللہ بھی مولا ہے, علی ابن ابی طالب بھی مولا ہے. شرک کا تصور نہ کرنا, صلوات پڑھنے محمد والے. آپ کی ذہانتوں میں اور برکتیں عطا فرمائے, آپ کی ہمتوں کو اور حوصلوں کو بلند رکھے. یہ دقیق مسائل ہیں, یہ دقیق علمی مسائل ہیں. لفظ کریم ایسا ہے کہ اس کو کوئی اسی ایک لفظ یا ایک ترکیب یا ایک سطر میں بیان نہیں کیا جا سکتا. آخر عربی زبان کا لفظ ہے, اور پھر اس عربی کا لفظ ہے جو قرآنی عربی ہے. دوسری چیز جیسے میں نے کہا لفظ اقوام, ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوام, بے شک یہ قرآن, یہ عظیم قرآن وہ ہے کہ جو ہدایت کرتا ہے اس راستے کی طرف جو راستہ اقوام ہے. اب تو میں سیدھا نہیں کہوں گا صرف, کیونکہ سب سے سیدھا یہ بدل نہیں ہے, اس سے ٹرانسلیشن کا حق ادا نہیں ہوگا. اب یہ لفظ اقوام کو ہٹا کر جو لفظ رکھنا ہوگا وہ کئی سو صفحے تک جائے گا. کس میں ہمت ہے جو ایسا ترجمہ کر سکے؟ ترجمے کی بات ابھی کر رہا ہوں میں, خدا قسم تفسیر و تاویل کی بات نہیں ہے, تفسیر و تاویل تو بات کی منزلیں ہیں. اسی لفظ اقوام میں لفظ اتم پوشیدہ ہے, لفظ اکمل پوشیدہ ہے, لفظ اصح پوشیدہ ہے, لفظ احسن پوشیدہ ہے.
اس ایک لفظ اقوام یعنی اقوام یعنی وہ راستہ جو سب سے بہتر ہو، سب سے کامل ہو، سب سے افضل ہو، سب سے اچھا ہو، سب سے سیدھا ہو، سب سے مضبوط ہو، سب سے مستحکم ہو، سب سے زیادہ عقلی ہو، سب سے زیادہ فطری ہو، سب سے زیادہ وجدانی ہو، یہ سارا مفہوم اقوام میں پوشیدہ ہے۔ آج کا وقت تمام ہوا چاہتا ہے، انشاءاللہ جو باقی چند مجلسیں ہیں اس میں گزارش کرنے کی کوشش کروں گا اگر نئے مسائل سامنے نہ آ جائیں۔ تو ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوام، بے شک یہ عظیم قرآن ہدایت کرتا ہے اس امر کی طرف، اس شے کی طرف جو سب سے بہتر، سب سے کامل تر، سب سے مضبوط، سب سے منطقی، سب سے زیادہ حکیمانہ، سب سے زیادہ فطری، سب سے زیادہ سیدھا راستہ ہے اس کی طرف۔ اب نہ جانے کتنی چیزیں اس میں اور شامل ہیں، ہو سکتی ہیں نہیں، شامل ہیں۔ ہر مسئلے میں یہی ہے، اعتقادی مسئلہ ہو، اخلاقی مسئلہ ہو، فروع دین کا مسئلہ ہو، سماجی مسئلہ ہو، سیاسی مسئلہ ہو، اقتصادی مسئلہ ہو، جتنے مسائل ہیں زندگی کے ہر رخ سے قرآن اگر ہدایت کرے گا اس مسئلے میں تو سب سے بلند تر امر کی طرف۔ اعتقاد میں پوچھو قرآن سے تو وہ اس اعتقاد کی طرف لے جائے گا جو سب سے مستحکم، سب سے بہتر، سب سے برتر، سب سے مضبوط، سب سے منطقی، سب سے وجدانی، سب سے زیادہ حکیمانہ، سب سے زیادہ فطری ہوگا۔ فروع دین میں قرآن سے سوال کرو گے، قرآن اس طرف ہدایت کرے گا جو سب سے فطری امر ہوگا، جو سب سے مضبوط ہوگا، سب سے بہتر ہوگا، سب سے کامل تر ہوگا۔ اخلاقی مسئلہ ہو، سماجی مسئلہ ہو، اقتصادی مسئلہ، جتنے مسائل ہیں۔ اب جب یہ سمجھ میں آ گیا کہ قرآن بلاتا ہی ہے اس طرف جو سب سے زیادہ بلند ہو، تو اگر رہبری کا مسئلہ آ جائے تو قرآن کس کی طرف بلائے گا؟ بلند ہی کو کہتے ہیں علی۔ جو ہر اعتبار سے بلند ہو اسے علی کہتے ہیں۔ قرآن جب امامت کی باب میں کسی کو دعوت دیتا ہے تو علی کی طرف دعوت دیتا ہے، کسی غیر کی طرف دعوت نہیں دیتا۔ صلوات پڑھ محمد و آل محمد۔ قرآن جسے ولی کہے گا، قرآن جسے امام کہے گا، قرآن جسے رہبر کہے گا، قرآن جسے رہنما قرار دے گا، وہ سب سے بہتر ہوگا۔ ممکن ہی نہیں ہے کہ اس سے بہتر کوئی ہو، اس لیے کہ قرآن اس کی طرف بلا رہا ہے، اور قرآن بلاتا ہے کہ قاعدہ ہے یہ، ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوام۔ قرآن تو بلاتا ہی اس کی طرف ہے جو سب سے برتر ہو، سب سے بہتر ہو، سب سے مستحکم ہو۔ واضح ہے؟ اب یہ سب سے برتر اور سب سے مستحکم اور سب سے اعلیٰ اور سب سے اکمل اور سب سے اتم، یہ سب بہت سے مفاہیم ہیں، بہت سے الفاظ ہیں جو سمٹ کے ایک میں آ گئے۔ وہ کیا ہے؟ اقوام۔ کل میں کیا کہہ رہا تھا؟ جو وجودی صفتیں ہیں وہ سب سمٹ کے ایک میں آ جاتی ہیں۔ مربوط ہوئی بات، سلسلہ مربوط ہے۔ اچھا، اب جب یہ ایک میں آ جاتا ہے، کل میں نے عرض کیا تھا، بس اختتام تک پہنچ رہا ہوں، کہ یوں تو شجرہ اوصاف کا بہت ناقابل قیاس حد تک وسیع ہے، لیکن صفتوں کا یہ شجرہ جب تحلیل و تجزیہ کرتے ہوئے مختصر ترین منزل تک آ جائیں آپ، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ دو چیزیں سامنے آتی ہیں، دو عنصر، ایک علم اور ایک شجاعت۔ علم اور شجاعت۔ اور بس اب چونکہ وقت نہیں ہے نا، تو اب اس خطیبانہ انداز سے میں کہہ ہی نہیں سکتا۔ علم اور شجاعت جب ایک ہوں تو پھر علی کہلاتے ہیں۔ یہ ذات علی ہے جس کا ایک رخ کا نام ہے علم اور دوسرے رخ کا نام ہے شجاعت۔
اور شجاع ہونے کی حیثیت سے کل میں نے ایک بات کہہ دی تھی کہ شیر شجاع نہیں ہوتا. شیر تو درندہ ہے, جانور ہے, درندہ ہے. شجاعت وہ صفت ہے جو صرف اور صرف اور صرف نفس انسانی یا روح انسانی میں ہوتی ہے. غیر انسانی نفس میں, غیر انسانی روح میں شجاعت نہیں ہوتی. اس لیے کہ درندگی نام ہے چیر پھاڑ کے ہلاک کر دینے کا. شجاعت کا اصل کام ہلاک کرنا نہیں, حفاظت کرنا ہے. زمین تا آسمان فرق ہے. علی کی شجاعت نے اسلام کی حفاظت کی ہے. علی کی شجاعت نے توحید کی حفاظت کی ہے, نبوت کی حفاظت کی ہے, اسلام کی حفاظت کی ہے, قرآن کی حفاظت کی ہے, انسانیت کی حفاظت کی ہے. شجاعت وہ وصف ہے جو روح انسانی میں پائی جاتی ہے. لیکن اب کیا کیجئے بھائی, وہ ہمارے شعراء خطباء ہم سب جب مدح کرتے ہیں تو مولا علی کو بھی شیر خدا کہتے ہیں. اب اس کا کیا جواز ہے بھائی؟ یہ سوال میرے سامنے بار بار آیا لیکن اس کا جواب حاضر ہے بس ایک جملے میں. چونکہ وقت نہیں ہے نا, اس لیے میں ہر بحث کو بہت اب سمیٹ کے, ورنہ ایک ایک جملے پہ ایک ایک مجلسیں ہو جائیں گی. یہ جو لکڑی سے ایک چیز بنا دی گئی ہے اسے سیڑھی بھی کہہ سکتے ہیں, اسے اسٹیج بھی کہہ سکتے ہیں, مگر جب اس چیز کو نسبت دے دیں پیغمبر کی طرف نسبت دے دیں تو یہ عظیم ہو گئی. نسبت کی قدر و قیمت سمجھتے ہیں آپ؟ انتساب, نسبت, کچھ نہیں. یہ لکڑی کہاں سے آئی ہے؟ مدینہ مکے سے آئی ہے. یہ لکڑی یہیں اسی زمین کی پیداوار ہے, پتہ نہیں کس پیڑ کی کاٹ کے لائے گئی اور اس کے بعد اسے یہ شکل دے دی گئی. اب اس کو مسجد میں یا امام بارگاہ میں لا کر نسبت دے دی گئی. ادھر نسبت ہوئی اسے عظمت حاصل ہو گئی. واضح ہے؟ نسبت اگر درست ہے تو عظمتیں حاصل ہوتی ہیں. جہاں نسبتیں ختم ہو جائیں وہاں عظمتیں زائل ہو جاتی ہیں. اسی لیے بظاہر دربار شام میں رکھا تھا ممبر, سید سجاد نے اسے ممبر نہیں کہا. بڑا آراستہ ممبر رہا ہوگا نا, شاہی ممبر, سونے چاندی کے قمقمے لگے ہوں گے اس میں, نہ جانے ہیرے کی کیلیں پیوست کی گئی ہوں گی, کیا زر نگار اس کے اوپر چادر ہوگی. اور ہمارے یہاں دربار کا ممبر ہے بھائی, سرکار کا ممبر ہے, کیسا سجا ہوا عظیم الشان بظاہر دمکتا ہوا چمکتا ہوا ممبر ہوگا. آقا نے کیا کہا؟ آقا نے کہا کیا مجھے بھی اجازت ہے کہ ان لکڑیوں پر چڑھ کر وہ بات کہوں جس میں رضائے خدا ہے؟ معلوم ہوا کہ دربار شام میں اگر ممبر بھی رکھا ہو تو لکڑی سے زیادہ اہمیت نہیں ہے, اور میدان غدیر میں کجاوے بھی رکھے ہو تو ممبر کہتا ہوں. ممبر بھی ہو تو لکڑی سے زیادہ نہیں اہمیت ہے, اور میدان غدیر میں کجاوے ہو تو ممبر کہلائیں.
اب سمجھے نسبت کی عظمت, نسبت, انتساب, تعلق. شیر وہ شیر جس کا تذکرہ کیا جاتا ہے زید و عمرو بکر کے ساتھ, وہ درندہ ہے, مگر جب شیر کی نسبت خدا کے ساتھ ہو جائے وہ شیر خدا بجز علی کوئی ہو نہیں سکتا. صلوات پڑھ محمد و علی. نسبت کی اہمیت ہے, نسبت کی اہمیت ہے. منسوب کس سے ہے, نسبت کس سے ہے, رشتہ کس سے ہے, تعلق کس سے ہے. واضح ہے؟ بس گفتگو یہی تمام. ایک جملے میں آپ کی طبیعتیں منقلب ہو جائیں گی. آپ انسان ہیں, آپ آدمی ہیں, آپ کچھ بھی ہیں, ہندوستان کے ہیں, امریکہ کے ہیں, عراق کے ہیں, ایران کے ہیں, کہیں بھی ہیں, اگر آپ کا رشتہ, تعلق, نسبت حسین سے ہے کی حیثیت کچھ اور ہے, پھر آپ کی عظمت کچھ اور ہے. اگر رشتہ عزاداری میں ایک دوسرے کے ساتھ منسلک ہیں تو آپ ایک امت کہلائیں گے, امت حسین, امت قرآن, امت غدیر, امت مصطفیٰ, امت حق. آپ ہیں, کوئی اور نہیں ہے. آپ کو معلوم ہے, بس اب اس سے زیادہ وقت نہیں ہے. مجھے اندازہ ہے کہ وہ تاریخیں وہ ہیں جن میں زیادہ دیر تک مسائل کے بیان کی ضرورت ہے, مگر بھائی مسائل کے بیان کی ضرورت تو ان کے لیے ہے نا جو واقف نہ ہوں. ہمارے آپ کے لیے تو اشارے کافی ہیں کہ دل ٹکڑے ہو جاتے ہیں. دل و جگر ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے ہیں. اب بس جو کہنا چاہ رہا تھا وہ نہیں کہوں گا. یہیں سے ایک شعر یاد آ گیا اور, مرزا یاس یگانا چنگیزی کا شعر ہے. کہتے ہیں سمجھتے کیا تھے مگر سنتے تھے فسانۂ درد, سمجھتے کیا تھے مگر سنتے تھے فسانۂ درد, سمجھ میں آنے لگا جب تو پھر سنا نہ گیا. اگر انسان کا دل بیدار ہو, اگر انسان کے جذبات بیدار ہوں, اگر انسان کے احساسات بیدار ہوں, اگر انسان کو معرفت ہو حسین ابن علی کی, تو آقا کے لیے ایک معمولی سی اہانت بھی ہمارے لیے تو مر مٹنے کا مقام ہے. اسی لیے تو زہیر کو جلالا گیا تھا نا. زہیر کل تذکرہ کر رہا تھا غالباً, زہیر کو جلالا گیا کس بات پر؟ آقا حسین کے خیموں کے لیے کہا جا رہا ہے کہ دریا کے کنارے نہیں لگنے دیں گے. زہیر کے لیے مر مٹنے کا مقام تھا. خدا کی قسم اگر آقا حسین خود روک نہ لیتے تو عاشورہ کے بجائے وہ جنگ 2 محرم کو ہو جاتی. اور ہم سب میں یہی جذبہ ہونا چاہیے. اگر آپ سچے ہیں اہل ولا تو کہیں کوئی مولا علی کی توہین کرے تو آپ کو خوش آمد کی گفتگو نہیں کرنی چاہیے, احتجاج کرنا چاہیے. اگر کوئی سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین کی اہانت کرے تو آپ کو خوش آمدانہ گفتگو نہیں کرنی چاہیے, احتجاج کرنا چاہیے, چاہے آپ کا عہدہ چھن جائے, منصب چھن جائے, جان چلی جائے. کوئی بھی ہو اہانت کرنے والا, علی کی اہانت آپ سن کے خاموش ہو جائیں اور پھر کہیں گے جناب آپ کو اس منصب پر, اس کرسی پہ بیٹھ کے ایسی بات نہیں کہنی چاہیے تھی, آپ کو اپنے بیان کی وضاحت کرنی چاہیے. وضاحت, وضاحت کے کیا معنی ہے؟ وضاحت کے معنی ہے کہ آپ وجہ بتائیے کہ توہین کیوں کر رہے ہیں. وضاحت کے معنی یہ ہے کہ ابھی ٹھیک سے توہین نہیں ہوئی, ذرا اور قاعدے سے توہین کیجیے. کھل کے کہنا چاہیے آپ نے غلطی کی ہے اور معافی مانگیے. بے شک, بے شک, بے شک.
وہ کون سی ولایت ہے کہ آپ فرماتے ہیں وضاحت فرمانی چاہیے؟ وضاحت اگر نسبت مضبوط ہے تو سرفروشی ہونی چاہیے، سرفروشی، تن پہ سر سلامت رہے یا نہ رہے مگر علی اور آل علی کی توہین برداشت نہیں ہونی چاہیے۔ آقا حسین کے بس کیا تھا مسئلہ؟ وہ یہی تو کہہ رہے تھے کہ ہم دریا کے کنارے خیمہ نہیں لگنے دیں گے۔ زہیر کو جلا لا گیا، زہیر سے برداشت نہیں ہوا۔ یہ زہیر کون ہے؟ یہ زہیر، اب وقت بالکل ختم ہو چکا ہے اس لیے سمیٹ رہا ہوں، انشاءاللہ یہ روایت بعد میں عرض کروں گا۔ زہیر آقا حسین سے مکے اور کربلا کی راہ میں درمیان میں ملے ہیں، لیکن جب معرفت حاصل ہو گئی آقا حسین کی، تو زہیر نے کیا کیا قربانیاں پیش کی ہیں، اور زہیر نے تنہا نہیں، زہیر کی اس بی بی نے جسے زہیر نے عشق حسین میں طلاق دے دی تھی۔ میں اکثر کہتا ہوں روئے زمین پر بہت سی طلاقیں ہوتی ہیں، نفرت کے تحت ہوتی ہیں، اختلاف کے تحت ہوتی ہیں، شاید یہ تنہا ایک طلاق ہے جو محبت اور احترام کے تحت ہوئی۔ جب آقا حسین کے ساتھ جان دینے کا فیصلہ کر لیا زہیر نے، تو اپنی چہیتی بیوی کے پاس آیا جس سے محبت تھی، جس کی عظمت تھی نگاہ میں، کہا بس اب تمہیں میں طلاق دینا چاہتا ہوں۔ کہا یہ کیا فیصلہ ہے، میں نے ہی تو بھیجا تھا حسین ابن علی کے تک۔ کہا ہاں درست ہے، مگر اب میں نے فیصلہ کر لیا ہے آقا حسین کے ساتھ رہوں گا، اور مجھے معلوم ہے کہ آقا کی شہادت کے بعد اہل بیت اسیر کیے جائیں گے، میں یہ نہیں چاہتا کہ تم اسیر کی جاؤ۔ یعنی یہ طلاق محبت اور احترام کے جذبے سے ہو رہی ہے، نفرت اور اختلاف سے نہیں۔ بس اب وقت نہیں ہے، جتنا جی چاہے سوچ سوچ کے گریہ کیجئے گا، ماتم کیجئے گا۔ ایک جملہ کہہ رہا ہوں سن لیجئے، وہ بی بی الگ تو ہو گئی لیکن ساتھ ساتھ رہی، ساتھ ساتھ رہی، اور جب کربلا میں شہادت عظمیٰ ہو گئی تو اس نے اپنے غلام کو ایک کفن دیا، کہا جا اور جا کے اپنے آقا زہیر کو کفن دے کر دفن کر دے۔ جب وہ غلام آیا تو پھر اس نے دیکھا زہیر تنہا نہیں ہے، حسین کا لاشا بے کفن پڑا ہوا۔ واپس گیا، اس بی بی نے پوچھا اپنے آقا کو کفن دے دیا؟ کہا نہیں، مجھ سے گوارا نہ ہوا زہیر کو کفن دوں، رسول کا نواسا بے کفن پڑا رہ جائے، اس لیے ممکن نہیں تھا کہ میں زہیر کو کفن دوں اور فاطمہ کا لال نبی کا نواسا بے گور و کفن پڑا رہ جائے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، رضاً بقضائه و تسلیماً لامرہ۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، رضاً بقضائه و تسلیماً لامرہ۔ انا للہ وانا الیہ راجعون، رضاً بقضائه و تسلیماً لامرہ۔ پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما۔ پروردگار معبود ہمارے لیے عشق حسین کی دولت ارزانی فرما۔ پروردگار ہمیں اور ہمارے جوانوں کو نام حسین پر قربان ہونے کا جذبہ عطا فرما۔ پروردگار ہمارے سروں پر اور علماء کا سایہ برقرار رکھ، جو علماء عشق اہل بیت کی تربیت دیتے ہیں، تعلیم دیتے ہیں۔ پروردگار آیت اللہ العظمہ مرجع تقلید جناب سید علی حسینی سیستانی کا سایہ ہمارے سروں پہ برقرار رکھے۔ پروردگار رہبر عظیم الشان جناب آیت اللہ العظمہ سید علی حسینی خامنہ ہی کا سایہ ہمارے سروں پہ برقرار رکھے، اور ان کی رہبری میں تمام مسلمانوں اور تمام انسانوں کو ترقی کی راہوں پہ آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگار ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما، اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت و عدالت کا پرچم لہرا دے۔